بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہو آپ لوگ؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے بڑی اہم انفارمیشن لے کر آیا ہوں، وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ کا مطلب کیا ہے؟ بسم اللہ کا مطلب ہے اللہ کے نام سے شروع، جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ہم کوئی بھی کام شروع کریں، کچھ بھی کام کر رہے ہوں، ہمیں ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے. اس بسم اللہ کو ہمیں اپنی زندگیوں میں لانا ہے، چاہے اب ہم وہ اٹھیں بیٹھیں، کھانا کھائیں، پانی پئیں، ہم کچھ بھی کر رہے ہوں، ہم لوگ کچھ بھی کر رہے ہوں، ہمیں ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے. کیا آپ کو پتہ ہے کہ بسم اللہ نہ پڑھنے کے نقصان کیا ہے؟ بسم اللہ نہ پڑھنے کے نقصان ہیں، جس کام میں بسم اللہ نہ پڑھی جائے اس کام میں شیطان شامل ہوتا ہے اور اس کام میں وہ خرابیاں پیدا کرتا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس کام میں خرابیاں نہ ہوں تو ہمیں اس کام سے پہلے بسم اللہ لازمی پڑھنی ہے، تو انشاءاللہ اس کام میں اللہ کی طرف سے خیر ہوگی. اور اسی طرح ہمیں اس بسم اللہ کو اپنی زندگیوں میں لانا ہے، اور یہ ہمارے لیے دنیا اور آخرت کے لیے کامیابی کا سبب بنے گی. تو امید ہے آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے. تو ملتا ہوں میں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.